مسکراہٹ آ گئی۔ جس کے نصیب میں نہیں ہے خوشی علی کے فضائل میں، وہ تو نہیں ہو سکتا، باقی جو ہو سکتا ہے اس کے نصیب میں۔ تم پیر مکتوب پاگل جاتی تو دھمبے کی شبیہ اون بنا لیتے۔ تو مسلمان مومن صاحب ایمان، میں گھوڑے کی شبیہ گھوڑا بنا دوں، اسلام سے ہم نکال دیں، پیچھے دین میں رہتا گیا کچھ نہیں رہتا۔ یہ جو ہماری مسجد ہے، یہ مسجد نبوی کی شبیہ ہے، مسجد نبوی مسجد الحرام کی شبیہ ہے، کعبہ کعبہ اور بیت المعمور کی شبیہ ہے، تو چوتھے آسمان سے فرشتوں کا قبلہ ہے۔ بیت المعمور زرہ کی شبیہ ہے جو عرش کے نیچے ہے، اسی زرہ سے لفظ زرعی نکلا ہے۔ بالکل بیت المامور ہے، بیت المامور کے بالکل اوپر یوں سرہ ہے۔ آئے آئے آپ کو میں کتنے سلام کروں، سرہ کے بالکل اوپر یوں عرش ہے۔ ایک بندہ بولنا چاہیے، ایک بندہ ہزاروں کی تعداد میں، ایک بندہ بولنا چاہیے، میں ایک بندے کے لیے کہہ رہا ہوں، ایک بندہ قیمت اتنے دے دے، یعنی آپ عرش کی وسط سے درمیان سے کوئی قطرہ گرائے تو وہ سرہ کے عین وسط میں آئے گا، پھر وہی قطرہ سرہ کے وسط سے گرے بیت المامور کے عین وسط میں آئے گا، بیت المامور کے وسط سے گرے کعبے کے عین وسط میں آئے گا۔ مجھے کافر نہ کہے، خود تحقیق کر، علی اترا کہاں سے ہے؟ ایک دو تین پیدا پھیپڑا ہے لوگ بچہ بول بول جانے چھاتے اللہ میں گانے لوگ چاہے نصیب ہے کہ تو حسین
بڑے چلان میں آ گئے قوم سے کہتے ہیں تو بار بار پوچھوں گا کہ تم گمراہ کیوں ہوئے پہلے جلدی بتاؤ کہ اس بے جان میں جان کس نے ڈالی کون بولا سب سے پہلے مہربانی بھیجا انہوں نے کہا جی سامری جادو کر دے بولو گے تو ٹھیک ہے اور کہو تو دعا کر کے سامری جادو کر دے تیز قدموں سے حضرت موسیٰ سامری کی طرف چلے بڑے جلالی نبی سے اللہ کے جا کے سامری کا گھیرے باندھ بلا تسبیح بکرا جھجھوڑ کے کہتے ہیں یہ تو بد نصیب میں کون سے بات میں پوچھوں گا کہ کون کو گمراہ کیوں کیا ہے پہلے جلدی بتا یہ بے جان میں جان کیسے ڈالی ہے مذہب شیعہ کے مفسرین کا ضامن ہو ایک مذہب کا ایک مذہب کے لیے پڑھ رہا ہوں 72 سے میرا نہیں متفق نہ ان کا میرے ساتھ متفق ہونا ضروری ہے نہ میرا ان کے ساتھ وہ اپنے مذہب پر اپنے علماء کے ساتھ متفق ہوئے علماء شیعہ کا ضامن ہو سامنے جادوگر کہتا ہے سرکار موسیٰ کہتے ہیں کیسے جان جائے اس نے کہا جناب کوئی بتا گربان چھوڑا سامنے حضرت موسیٰ جلدی بتا اس نے کہا یاد ہے جب آپ لشکر کو لے کر یہ دریائے نیل عبور کر رہے تھے پیچھے فرعون کا لشکر تھا ہاں آپ کے لیے راستہ بنا آپ لشکر سمیت چلے گئے فرعون کے لیے راستے ختم ہو گئے فرعون کا گھوڑا آ کے دریائے نیل کے کنارے سے کچھ پیچھے رک گیا اب جب تک گھوڑا نہ دوڑے فرعون کو کسی طریقے سے رد اللہ نے تو کرنا ہے گھوڑا دوڑے گا دریا میں گرے گا تو فرعون غرق ہوگا ہاں تو اللہ نے جبریل کو حکم دیا کہ تو اپنے گھوڑے پہ سوار ہو کے شکل بشری میں فرعون کے گھوڑے کے ساتھ اپنا گھوڑا لگا کیونکہ جنس کو جنس سے پیار ہوتا ہے محنت کر کے میں نے آپ کے حوالے جملہ کیا ہے سر مار کے چلے جائے دکھ تو ہوگا جنس کو جنس سے پیار ہوگا تیرا گھر آگے نکلے گا پھر ان پہ گھوڑا دوڑے گا بس گھر ہو جائے گا حضرت موسیٰ کہتے ہیں ٹھیک ہے اس نے کہا آپ لوگ تو چلے گئے تھے تھا تو میں پیچھے پھر ان کے لشکر میں سے کسی کو پتا نہیں تھا کہ یہ جبریل ہے لیکن مجھے تھا پتا یہ جبریل ہے کچھ رشتہ کچھ دیر اکٹھے رہے ہیں یہ پوچھنا ورنہ نوکر حاضر ہے اس نے کہا مجھے پتا تھا یہ جبریل ہے تو اس نے کہا جبریل کا گھوڑا توڑا آئے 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 ملتان سمجھنا بھی آمی جاتا ہمیں پیر خرم چاہے ہم آکے بولنے جا جبریل کا گھوڑا توڑا سامنے کہتے ہیں فقبس تو ہوں کب سرسن میں نے جبریل کے گھوڑے کے سم کی مٹی مٹھی بھر اٹھا لی قرآن پڑھنا چاہیے مجھے مشرک نہیں کہنا چاہیے نہیں تو ہوگا تو ظالم